طهور ما عليك إباس وبعد عنك الوسواس طهور ما عليك إباس. رب العالمين نے کیا فرمایا ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. اے لوگو ان الذين يتلون كتاب الله جو خوب کثرت سے اللہ تعالی کے کتاب کی تلاوت کرتے ہیں. کس کی؟ ہم بھی بہت ساری چیزیں پڑھتے ہیں, اب گھر میں رہنے کی ضرورت بھی نہیں, پتہ نہیں اسی میں سب کچھ آیا ہوا ہے. ہاں اللہ کی کتاب. ان الذين يتلون كتاب الله بے شک میرے وہ بندے, اللہ فرما رہے ہیں سورہ فاتح, ان الذين يتلون كتاب الله یقینا میرے وہ بندے جو اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں, وانفقوا مما رزقناهم اور جو ہم نے رزق حلال دیا اس سے وہ خرچ کرتے. کتنی عبادتوں کا تذکرہ, زکات, نماز اور تلاوت قرآن. تلاوت قرآن کا یہ مقام کہ اللہ تعالیٰ نے تلاوت قرآن کو نماز اور زکات کے ساتھ. ان الذین یتلون کتاب اللہ جو لوگ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں, یہاں کی یاد رکھیے گا, ایک ہی تلاوت کرنے والے تلاوت کرتے ہیں. کون؟ وہ بھی جو پیشہ بنا رکھیں, کوئی مرتا ہے تو تلاوت کر بخش دیتے ہیں, اپنے لیے کچھ نہیں رکھا, بلکہ بعض علاقوں میں تو اسے گانٹھ باندھے, کتنا دو, کھول دیا اڑ گیا جب ثواب پہنچ گیا. ایک تو یہ بھی تلاوت کرنے والے ہیں, دوسرے وہ ہیں جو ماشاء اللہ رمضان میں ایک ختم کر لیا تو سمجھتے ہم نے قرآن کا حق, اب اس کے بعد نہیں, بند کر دیا, اب اگلے رمضان کا پھر انتظار, یا کہیں مردوں کی قرآن خانی کو میں پارٹی ہے تب جائیں گے ورنہ اب نہیں. اور ایک وہ ہیں جہاں موقع ملا قرآن کی تلاوت فرق ہے. تو یہاں کس کی فضل بیان ہو رہی؟ یتلونا, یہ ایسا جملہ ہے عربی قواعد کے اعتبار سے کہ اس میں استمرار ہے, دوام ہے, کنٹینیو, یعنی ان الذین یتلونا کتاب اللہ جو برابر اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں, رمضان میں بہت زیادہ کرتے ہیں, لیکن رمضان کے علاوہ بھی عام دنوں میں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. دوستو اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرنے والے بنو, زیادہ نہیں تھوڑا ہی صحیح, لیکن افسوس صد افسوس کیسے ہم مسلمان ہیں کہ رمضان میں ایک مہینہ قرآن کھول کر کے پڑھ لیا, اب 11 مہینے کے لیے جزدان میں لپیٹ کر کے شو کیس میں ٹانگ دیا ہے. سمجھ گئے نا؟ اور میں برابر کہتا ہوں ٹی وی اور فلمیں تو سال کے 11 مہینے کھلے, صرف رمضان میں چادر اڑا دی گئی, اور لیکن اللہ کی کتاب کا معاملہ آتا ہے تو ایک مہینہ پڑھتے 11 مہینے بند, اور ٹی وی ایک مہینہ بند رکھتے 11 مہینے کھلا رکھتے. ذرا سوچو تمہارے گھروں میں ٹی وی کے برابر بھی قرآن کی اہمیت نہ رہ جائے, یہ کتنی بڑی بدبختی اور بدنصیبی ہے. قرآن کی تلاوت کا موقع نہ لگے, ہر چیز تم پڑھتے ہو, نیوز دیکھتے ہو, ڈرامے دیکھتے ہو, میچ دیکھتے ہو, کتنا وقت اپنا لگا دیتے ہو, لیکن اللہ کی کتاب کی تلاوت کے لیے آدمی کے پاس ٹائم نہیں. جی فرمائیں.